अस्सलाम वालेकुम, हेलो एंड वेलकम टू आवर स्पेशल ट्रांसमिशन फॉर PSL सीजन 10। PSL सीजन 10 में आज मुकाबला इस्लामाबाद यूनाइटेड और लाहौर कलंदर्स के दरमियान। लेकिन कल होने वाले मैच में एक बार फिर मुल्तान सुल्तान ने डिसअपॉइंट किया और 90 रन्स का हदफ कोयटा ग्लैडिएटर्स ने बगैर किसी विकेट गवाए 7वें ओवर में पूरा कर लिया। रिमेनिंग बॉल्स के एतबार से ये सबसे बड़ी कामयाबी। मेरे साथ मौजूद है मेरा पैनल, कामरान अकमल, बासित अली और शाहिद हाशमी। अस्सलाम वालेकुम, वेलकम टू द शो। बासित भाई, आपसे शुरू करते हैं। मुल्तान सुल्तान के साथ हो क्या रहा है? हर गुजरता दिन एक और बुरी परफॉर्मेंस, पिछले वाले से भी खराब अगले दिन कर देते हैं हर नए मैच में। क्या कहेंगे नजीब? मुझे ऐसा लगता है कि इन्होंने एक्सपेरिमेंट ज्यादा कर लिया। ये नहीं कि अभी ये हालत है इस वजह से नहीं। जब आप पहला मैच 234 करके हारे, उसमें आपकी परफॉर्मेंस बहुत अच्छी थी। और आवाज आ रही है? जी बिल्कुल आ रही है। जी बिल्कुल। 234 रन बहुत अच्छे थे। उसके बाद उन्होंने एक्सपेरिमेंट करना शुरू कर दिए। कभी जॉर्डन को बाहर कर दिया, कभी वो शाई होप के चक्कर में फंसे रहे। बिल्कुल मेरे हिसाब से शाई होप को जो नंबर दिया गया और 3 विकेट कीपर खिलाए गए ना, वो बॉल उनके गिर्द ही घूमती रही। अभी सही हो जाएगा, अभी सही हो जाएगा, अभी अच्छा हो जाएगा, अभी अच्छा हो जाएगा। पे नहीं किया करा उसने। अच्छा, पहले तो इनके लोकल प्लेयर्स का भी बड़ा रोल रहता था, वो भी नहीं चल पा रहे हैं। फॉरेन प्लेयर का आपने खुद जैसे शायब की एग्जांपल दी, ब्रेसवेल से हमें बड़ी सबको उम्मीदें थी, वो भी वैसे नहीं कर पा रहे। ब्रेसवेल तो कुछ भी ब्रेसवेल और साइफर्ड एक जैसे ही है। न्यूजीलैंड में हमें मार के उन्होंने ऐसा कर दिखाया हमें, और साइफर्ड भी इतना अच्छा नहीं, एक ही 41 करे। उस्मान खान का इन्हें फर्क पड़ा। उस्मान खान की जो लोगों ने पकड़ लिया उसको। सच ये है कि लोगों ने पकड़ लिया। जैसे वो बैटिंग करने आते ना, शॉर्ट पिचें होना शुरू हो जाती है। तो मतलब वो ज्यादा रन नहीं बन पा रहे, नहीं पड़ रहा। वो क्या करता है, फिर चलाते हैं, हट के मारता है। तो अब हर दफा तो कैच नहीं छोड़ेंगे ना भाई। बिल्कुल सही बात है। कामरान, वो जो टर्न अराउंड है कोयटा का, कि एक पॉइंट पे लग रहा था कि ये क्या ऐसा करेंगे कि ठीक हो, अचानक से वो अब उनका नेट रन रेट भी पॉजिटिव में आ गया, वो दूसरे नंबर पर भी आ गया। क्या जबरदस्त परफॉर्मेंस जारी है। जो आपने कल सजेशन दी थी कि खुर्रम शहजाद के होते हुए कोई और शुरू के ओवर्स कराए, ये बड़ी नाइंसाफी है, तो वो उसका बड़ा फायदा हो गया उनको। देखिए, बिल्कुल फायदा हुआ है। और वो बॉलर ऐसा है कि वो प्रोसेस के साथ आया। पहले डोमेस्टिक में उसने अपना आप दिखाया, फिर टेस्ट मैच में कॉल की है, वहां पे उसने परफॉर्म किया। फिर PSL में आप देखिए एक डिफरेंट बॉलर नजर आ रहा है, क्योंकि इससे पहले भी PSL खेला है, लेकिन इतना हाईली रेट नहीं किया जा रहा, क्योंकि इसको मैंने देखा क्लोजली बड़ा बॉलिंग में अच्छा करते हुए। और अब पाकिस्तान टीम को जरूरत भी ऐसे बॉलर्स की। जहां तक कोयटा की बात है, अनबिलीवेबल परफॉर्मेंस, एक्सीलेंट कमबैक किया। एक बुरी हार के बाद उन्होंने कंटिन्यू डोमिनेट करना शुरू किया। फिल एलन की फॉर्म वापस आई है। साउथ थोड़ा अच्छे इंटेंट के साथ खेल रहा है, तो अच्छा साइन है। और जहां तक बात है मुल्तान की, मेरे ख्याल से मुल्तान को जो पहले मैच में डेंट पहुंचाया ना कराची किंग ने, उसके बाद वो उठ ही नहीं पा रहे। इतना बड़ा टोटल करने के बाद हारे। वो उस टोटल से इनको नजर आना चाहिए था, कॉन्फिडेंस नजर आता, गेम प्लान अच्छा होता। मेरे ख्याल से वो हार अभी तक इनके ज़हनों से निकली नहीं है। वो अगले मैचेस वैसे वो बुरे करते जा रहे हैं, स्टेप बाय स्टेप, अच्छा करने के बजाय। तो ये रीजन है। कॉम्बिनेशन देखिए उस वक्त ही काम आता है जब आपके लोकल प्लेयर परफॉर्म करते हैं। ये नहीं कि आप रन्स कर रहे हैं और आप दूसरों को रोक नहीं रहे। कभी खुद भी रिस्पॉन्सिबिलिटी रिजवान को लेनी चाहिए। कल जैसे 4 आउट हुए हैं, पहला आउट हुआ तो नजर आ जाना चाहिए यहाँ पे थोड़ा सा बाउंस और सीम हो रहा है, तो कोई भी बैट्समैन आए वो करेक्टिंग शॉट्स पे रहे। मेरी फॉर्म लगी हुई है, मैं ये रिस्पॉन्सिबिलिटी लेता हूँ, टैग करता हूँ, इंटेंट दिखाता हूँ। तो ये गेम प्लान मुझे नजर नहीं आता। एक ही तरह की बैटिंग, एक ही तरह की क्रिकेट, एक ही तरह की अप्रोच, जिसकी वजह से इम्प्रूवमेंट नहीं आ रही और नीचे की तरफ जा रही है। बहुत ही मायूस कुन बैटिंग की है। यासिर खान दूसरे ओवर की पहली गेंद खेल रहा है, इस तरह का शॉट मार रहा है। तुम पहली दफा खुर्रम शहजाद को इस PSL में खेल रहे हो, पहली बॉल पे इस तरह का शॉट। उसी ओवर में उस्मान खान, अभी तुमने 2 गेंदें खेली हैं, थोड़ा सा सेट हो जाओ। एक अगर शॉर्ट पिच बॉल आई भी है तो उसको या तो इवेट कर दो या उसके ऊपर डिफेंसिव शॉट खेल दो। पीछे हट के ऐसा बुरा शॉट कि आप वहीं पे खड़ी हुई थी गेंद। फिर खुर्रम शहजाद के अगले ओवर में जो चौथा ओवर था इनिंग्स का, उसमें उसने दोनों गेंदों पे बड़ा अच्छा कामरान गुलाम और कर्टिस कैम्फर को आउट किया। वो दोनों गेंदें रियल गेंदें थी। जरा सी वैका की पिच आई, वैका की मट्टी आई और हमारे बैट्समैन स्ट्रगल करने लगे। इस पिच पे क्यों फिन एलन ने इतनी जबरदस्त बैटिंग की? इसलिए कि वो पर्थ में, वैका में भी और पर्थ के नए ग्राउंड पे भी, वो पर्थ स्कॉचर्स के लिए
बिग बैश खेल चुका है, इसलिए उसने आराम से सुकून से बैटिंग की। और कोयटा ने वाकई टर्न अराउंड किया है। पहला मैच वो 80 रन से जीते थे पेशावर ज़ल्मी से, उसके बाद वो 79 रन से लाहौर कलंदर से हारे, फिर 2 मैच हारे कराची से हारे, फिर वहां से उन्होंने जो टर्न अराउंड किया, 5 रन की उन्हें जो लकी विन मिली है ना, उसने उनको ऑलमोस्ट तकरीबन यूं समझे कि वो प्ले ऑफ के लिए बड़े स्ट्रॉन्ग कंटेंडर। वो वहां से उनका कॉन्फिडेंस आया कि जब ये जीत सकते हैं तो कुछ भी कर सकते हैं। मैं एक बात से भाई, इससे मैं सिर्फ आप सवाल जो कर रहे हैं, मेरा कहने का मतलब ये है कि ऑस्ट्रेलियन मट्टी आ गई है तो थोड़ा सा बाउंस हुआ तो हम लोग इतने एक्सपोज क्यों हो रहे हैं? इससे पहले तो नहीं ऐसे होता था, इससे पहले मैनेज किया जाता था, लड़के परफॉर्म करते थे। बस बासित भाई से यही है कि इतना सीम खुर्रम का ही हुआ, बाकी बॉलर्स का तो सीधा सीधा आ रहा था। क्या वजह कि क्यों इतना पेशेंस के साथ ऐसी पिच पे क्रिकेटिंग शॉट्स नहीं चल सकते? थोड़ा सा खेलना होता है। बासित भाई यही सवाल के पिच से तो सपोर्ट मिल रही थी, लेकिन ऐसा भी नहीं था कि बिल्कुल इस तरह के 89 पे आउट हो जाए। मेरा सिर्फ एक सवाल ही, पीसीबी के जो क्यूरेटर्स हैं या पीसीबी के जो डायरेक्टर हैं, ये पिच मिट्टी जो मंगवाई है इस पे पीएसएल क्यों होना था? मेरा ये सवाल। ये बहुत अच्छा सवाल है कि ये सारे एक्सपेरिमेंट्स अभी करने नेशनल टी20 के अगर 1-2 मैच इन पिचों पर करा लेते ना तो इन प्लेयरों को थोड़ा होते वहीं पर है भाई। मतलब ये सारे एक्सपेरिमेंट्स अभी करने, जब आपकी लीग वैसे ही क्रिकेट पॉइंट ऑफ व्यू से डाउन हो रही है, जब आपको एक्साइटिंग मैचेस ही नहीं मिल रहे। दूसरा जो कामी ने बात बोली ना, खुर्रम क्यों अफेक्टिव हो रहा था कि उसका सीम हिट कर रहा था। आप देखें जो अपना उस्मान की जो बॉल अंदर से बॉल गए ना, और उसके बाद जो बाहर निकला, वो समझ ही नहीं पाया उसको कि मैं क्या करूं। भाई क्या इनस्विंगर नहीं होती है? इनस्विंगर पे बैटर क्या बीट नहीं होते? क्या कामरान कभी इस तरह बीट नहीं हुआ? होते हैं। उस वक्त अपने आप को अप्लाई करो ना, उन्होंने चला दी। मतलब ये जुमला है क्रिकेट की लैंग्वेज में, चला दी, मारना शुरू कर दिया। मतलब ये कोई क्रिकेट हो रही है यार? एक और भी है जुमला। अच्छा बोंगी शॉट नहीं, इससे भी बड़ा है। तो वो लेडीज कमेंटेटर उरूज थी मेरा ख्याल है, उसने बड़ा अच्छा जुमला बोला कि ये हर दफा तुक्के थोड़ी लगेंगे। बिल्कुल सही बात है। उसको किसी को बुरा मानना भी नहीं चाहिए, लेकिन हमारी बैटिंग एक्सपोज हुई है। देखो बॉल मूवमेंट तो थी, बाउंस भी था, मूवमेंट भी थी। अगर कहीं ये कोयटा भी पहले बारी लेता ना नजीब, उनको भी प्रॉब्लम होती। सही बात है। आप ये देखेंगे पहले मैच में फहीम अशरफ ने नया बॉल करा, 5 आउट करे, खुर्रम ने नया बॉल करा, 4 आउट। अब वसीम जूनियर को करा दो। सबसे अच्छे बॉल करा है आमिर अच्छे बॉल। आप ये देखें 5 बॉलर ने अपने बॉक्सेस टिक करे कल। अबरार ने कितने रन दिए? 13 रन। अभी हम परसों ही बात कर रहे थे कि जीत कैसी चीज होती है। परसों ही बात कर रहे थे कि इनका स्पिन डिपार्टमेंट थोड़ा वीक हो गया है, इनकी बॉलिंग कमजोर पड़ रही है। आज सबसे अच्छी बॉलिंग लग रही है। पिंडी में जब खेलेंगे, असल में मसला है फाइनल भी तो इधर है ना। पिंडी में ये खेले ना तो इनके 2 बॉलर बड़े लूज बॉलर हैं, जिसने कल 4 आउट करे, और एक और बॉलर राना फहीम अशरफ। ये दोनों बहुत लूज बॉलर हैं। असल में इन्हें कोई बैटर नहीं मिल रहा, बैट्समैन T20 वाला नहीं मिल रहा। मतलब मैं किसी का नाम नहीं लेना चाह रहा, बहुत इजी है इन्हें आउट करना। इन्हें टैक्टिस ही नहीं आती बॉल करने की। somebody like फखर जमान या साइम अपनी फॉर्म में तो ये पकड़ सकते हैं ना इनको। वो गेम अवेयरनेस वाली बात भी। अभी आप आईपीएल का एक मैच याद करें, पंजाब किंग्स का मैच था, आर्या नामी लड़के ने जबरदस्त इनिंग्स खेली, बाकी सारी पूरी टीम फ्लॉप हुई है। कल रिजवान और इफ्तिखार के पास एक आइडियल मौका था, लाइफ टाइम मौका था इफ्तिखार के पास। 12 गेंदें खेल के 13वें पे ऐसा चलाया उन्होंने शॉट, और फिर बल्ले का निचला हिस्सा देखते रहे जैसे बल्ले का हिस्सा। मैन्युफैक्चरर की गलती है कि यार ये अगर नीचे का हिस्सा भी थोड़ा अच्छा होता तो ये छक्का था पक्का। बड़ी एक बात कहूंगा, आपके प्लेयरों के पास टाइम है इतना, आपकी पूरी इनिंग्स पड़ी है और आप अपनी इनिंग्स बिल्ड नहीं कर सके। शाहिद भाई ने बड़ी अच्छी बात बोली, बैट के नीचे लगे ना। जब ऑस्ट्रेलिया साउथ अफ्रीका जाते थे ना तो बैट ऐसे बनवाए जाते थे जिनका बीच में वजन होता था, नीचे नहीं। एशिया में जब खेला जाता था तो नीचे वजन होता है। इफ्तिखार का आउट स्क्रीन पे भी आप देख सकते हैं। सही है, तो वो वाले बैट तो बनाए नहीं इन्होंने, क्यूरेटर ने पिचेस बनवा दिए। देखिए शाहिद भाई ने जो रेफरेंस दिया ना, ये हमें देने की जरूरत क्यों पड़ रही है? 17 ओवर खेला रिजवान, ठीक है, 2 सामने आउट हुए हैं। क्या कितनी इनिंग्सें हुई हैं ऐसी कि एक बैट्समैन 100 कर ही जाता है, 70-80। यहाँ पे तो रिजवान को 70-80 अपना करना चाहिए था। आप देखें कि 4 आउट हुए हैं, इब्रार को सिर्फ 1 बाउंड्री लगी है। चले फास्ट बॉलर्स पे नहीं आ रहा तो 2 रन आउट हो गए हैं,
آپ سامنے چھکا تو مارنے تو جاؤ یار. یہ تو یہ مجھے نظر آ رہا ہے انڈرسٹینڈ کہ ایک اوپنر جاتا ہے 17 اور اوور 17 اوور کے بعد اس کے 44 اسٹرائک لینے کے چکر میں 2 رن آؤٹ ہو گئے. اسامہ اچھا خاصا کھیل رہا تھا اور 2 بندے رن آؤٹ, اور جس کے لیے رن نہیں لیا ڈبل, وہ لاسٹ بال پہ آؤٹ ہو گیا. اب مجھے بات بتائیں کہ یہ بتانے کی ضرورت نہیں ہے, یہ کوئی نیا بچہ مرجنگ والا ہو نا تو اس کو انڈرسٹینڈیبل ہے یار. ایک پاکستان کے آپ 8-10 سال سے کھیل رہے ہو, کپتان ہو, T20 اتنی کرکٹ کھیلی ہے, پرفارمنس اتنی بڑی ہے, یہاں پہ تو صاف نظر آ رہا ہے کیپ لینے کے چکروں میں آپ لوگ ٹیم کے لیے نہیں کھیل رہے. یہ نہیں سوچ رہے کہ میری ٹیم کا اتنا ٹوٹل ہو جائے فائٹ کر سکے. بالکل صحیح بات ہے. اچھی چیز نہیں ہے. رضوان نے باقی بلے بازوں پہ تو بڑی ذمہ داری ڈال دی. انہوں نے کہا جیسی بھی پچ ہو اس طرح سے شارٹ سلیکشن ہوگی تو فلیٹ پچ پر بھی یہی حال ہوگا. کیا کہنا تھا رضوان کا, آئیے آپ کو وہ دکھاتے ہیں. پہلے جس طرح رزلٹ آیا ہے ہماری بیٹنگ کی طرف سے, کیونکہ اگر فلیٹ پچ پہ بھی اگر شارٹ سلیکشن آپ کی غلط ہو تو جب وکٹ لوز کرتے ہیں تو پریشر آتا ہی آتا ہے. ڈیفیکلٹ تھا کہ ایسا بھی نہیں تھا کہ ہم کہہ سکیں کہ اس طرح باقی میچز میں تھے, مگر آپ آسانی سے اگر 140-150 کا ٹارگیٹ سوچ سکتے تھے اس پچ پہ تو شاید رزلٹ کچھ اور ہوتا. ان کی بالنگ کو کریڈٹ ضرور دیں کیونکہ ان لوگوں نے ٹاپ آف اسٹمپ ہارڈ لینڈ میں ہمیں رکھا, اسی وجہ سے ان کو وکٹ ملی. گروپ سٹیج میں موقع ہے ہمارے پاس یا چانس ہے ہمارے پاس, اگر وہ اس طرح آ گیا کہ ہمیں یہ ہارے وہ جیتے یہ ہارے, مجھے پسند نہیں ہے. یہ جملہ میں نے دوسری بار سنا, یہ چیمپئنز ٹرافی میں بھی سنا تھا کہ یہ جیتے وہ ہارے, ایسا مجھے پسند نہیں ہے. تو پھر اس کی پھر تیاری بھی ہوتی ہے نا. جو لارجسٹ وکٹری بائی مارجن وکٹس کا بھی ہے اور بال کا بھی, آئیے آپ کو وہ اسٹیٹ دکھاتے ہیں کہ پی ایس ایل کی ہسٹری میں یہ جو مارجن ہے 10 وکٹوں سے ہرایا اور ساتھ میں 79 بالز ریمیننگ, یہ سب سے بڑی کامیابی ہے ریمیننگ بالز کے اعتبار سے پی ایس ایل کی ہسٹری میں. اس سے پہلے 2021 میں اسلام آباد یونائیٹڈ نے کوئٹہ کو 60 بال پہلے ہرایا تھا, پشاور نے لاہور کو 38 ریمیننگ بالز پہلے ہرایا تھا, اور پشاور بھی آئی جی کراچی نے لاہور کو 17 بالیں پہلے ہرایا تھا. تو یہ کچھ سٹیٹس ہیں جو بتا رہے ہیں کہ کل کی شکست کتنی بڑی شکست تھی ملتان سلطان کے لیے. پوائنٹس ٹیبل پر نظر ڈالتے ہیں کیونکہ کل کے بعد سب کچھ بدل گیا ہے, اور جو نہیں بدلا وہ یہ بدلا کہ اسلام آباد یونائیٹڈ ٹاپ پہ ہے. اسلام آباد یونائیٹڈ اپنے 5 میں سے 5 میچ جیتی ہے. دوسرے نمبر پہ کوئٹہ گلیڈیٹرز آ گئی ہے 8 پوائنٹس کے ساتھ, اور نیٹ رن ریٹ بھی اچھا ہو گیا ہے. لاہور قلندر تیسرے پہ ہے, کراچی کنگ کا 1 جیت 1 ہار کی وجہ سے چوتھا نمبر ہے. پشاور زلمی 5ویں نمبر پہ ہے, اور ملتان سلطان 7 میچز میں سے صرف 1 جیتنے میں کامیاب ہوئی ہے, اور نیٹ رن ریٹ انتہائی خراب ہے. شاہد صاحب سمپل بتائیے, کیونکہ آپ ifs and buts کا مارجن ہمیشہ رکھتے ہیں, کیا چانسز ہیں؟ کل کا میچ ڈیفائن کر دے گا. کل کراچی کنگسن کا میچ ہے 8واں, ہار گئے تو ظاہر باہر ہیں, اور اگر جیتے اچھے مارجن سے تو پھر وہ تھوڑی سی امید, موہوم سی ایک امید ہوگی. آج اگر اسلام آباد یونائیٹڈ لاہور سے جیت گیا تو دوسرے رزلٹ پہ ڈیپینڈ کرتے ہوئے وہ تو تھرو ہو جائیں گے پلے آف کے لیے 12 پوائنٹس کے ساتھ. بالکل ٹھیک ہے. اسلام آباد یونائیٹڈ اگر جیتتا ہے تو obviously ان کے لیے ابھی بھی شک ہے ویسے. لاہور قلندر سے میچ ہے ایسا نہیں 5 میچ, ہاں 5 میچ, وہ نہیں کہہ رہے, لیکن وہ ایک آج کے میچ کی بات ہو رہی ہے. اگر جیتتا ہے تو پھر تو گیا ہی نا. 5 میچ ہار کر پھر وہ باہر بھی ہو سکتا ہے نا, اگر 5 میچ شروع میں جیت گیا. ناممکن نہیں ہے باسط بھائی, آپ کرکٹر ہیں, آپ کو یہ چیز. ملتان ہاری نہیں, وہ کرکٹر ہے, نہیں اسلام آباد کی بات کر رہے ہیں. ملتان جب وہ کرکٹر ہے, اسی لیے اس بات پہ یقین نہیں کر رہے, کیونکہ ٹیم بڑی اچھی لگ رہی ہے نا, کہ کرکٹ پوائنٹ آف ویو سے کہ ٹیم اگر آج میچ ہار گئے اس کے بعد 1 میچ اور ہار گئی تو لالے پڑ جائیں گے. ہاں صحیح کہہ رہے ہیں آپ, لیکن ٹیم کا بیلنس بڑا شاندار. لاہور قلندر, اسلام آباد اور لاہور قلندر کا میچ ہے, آپ کو کیا پسند ہے میچ, کون جیتے گا آپ کا اوپینین؟ مجھے لگ رہا ہے لاہور کا ایک ٹیمپو ہے, اور 1 ہفتے سے جب وہ آخری بار کھیلے تھے تو اسلامی مہینہ دوسرا تھا, اب اسلامی مہینہ بھی چینج ہو گیا, اور اپریل کا آخری دن ہے. 23 اپریل کو آخری میچ کھیلا تھا انہوں نے. ہو سکتا ہے میچ پریکٹس کم ہو. لاہور جو پچھلا میچ بڑا اچھا ڈیرل مچل اور سکندر رضا کی بیٹنگ کی وجہ سے جیتے, ان کے پاس مومنٹم ہے, بالنگ بھی اچھی ہے. اور ابھی بلنگز آؤٹ ہو گیا. بلنگز چلیے سی نہیں, یہ 5 میچوں میں اوپینین اگر شاہد بھائی کی یہی ہوئی نا کہ اسلام آباد آ جائے گا تو پھر سمجھ میں آتا ہے اسلام آباد باہر ہو جائے گا, ادروائز بہت مشکل ہے. اسلام آباد کے لیے تو ہاں مطلب پہلے ہو چکا ہے, ایسا پہلے ہو چکا ہے, ضرور ہو چکا ہے, لیکن ٹیم جو ہے وہ بڑے اچھی نظر آ رہی ہے, آن پیپر بڑی اسٹرانگ نظر آ رہی ہے. اچھی ٹیم 1 میچ ہار جائے اور اس کا کانفیڈنس لوز ہو تو کرکٹ میں کچھ بھی ہو سکتا ہے. یہاں چھوٹا سا بریک لیتے ہیں, بریک سے واپس آئیں گے, ڈسکشن کو آگے بڑھائیں گے, ہمارے ساتھ رہیے. جی تو پوائنٹس ٹیبل کے اعتبار سے ٹیم نمبر 1 ورسز ٹیم نمبر 3, تو کیا ہونے جا رہا ہے باسط بھائی؟ اسلام آباد یونائیٹڈ کا ایک چیز ہے جو مجھے دکھ رہی ہے, گیپ کافی لمبا ہو گیا ہے.
मे बी यू थिंक कि इससे فرق پڑتا ہے کہ آپ ایک لیگ کھیل رہے ہیں اس کے بیچ میں اتنا لمبا گیپ آ جائے تو تھوڑا رسٹی نہیں ہو جاتے؟ پروفیشنلز جو ہوتے ہیں نا ان کے لیے نہیں ہوتا. اب تو پہلے جب ہم آسٹریلیا جاتے تھے 15 دن پہلے جاتے تھے, اب تو ٹیمیں 3 دن پہلے پہنچتی ہے. جیٹ لیگ ویگ کو سب سائڈ میں ڈالا ہوا ہے. صحیح بات. اور جہاں تک بات ہے آپ کی لاہور قلندر کے لیے, کراچی کے لیے لاہور قلندر کا آنا ضروری ہے. کراچی کے لیے لاہور قلندر کا ہارنا ضروری ہے. اچھا, کیونکہ کراچی مائنس میں رن ریٹ میں, اتنا کہوں گا, باقی کام ہی بھائی کہیں گے. کامران کیا سوچتے ہیں؟ میں تو 11:15 بجے سوچوں گا مسئلہ یہ ہے. لیکن میچ اچھا ہوگا. دونوں دیکھیں, لاہور نے بھی بڑی اچھی کرکٹ کھیلی ہے. ایک جو جیت انہوں نے حاصل کی ہے نا ملتان کے خلاف, جو چیز کی ہیں وہ بڑا زبردست, وہ بڑا مزہ بھی آیا میچ دیکھنے کا. کیا میرے خیال سے گیم اویئرنیس تھی ڈیرن مچل کی اور سکندر رضا کی. پھر اوپر سے جیسے عبداللہ شفیق تھوڑا سا کھیلا, فخر جتنا کھیلا نظر آ رہا تھا انٹینٹ اور ردم میں آ رہے. اور بالنگ آپ دیکھیں اور اچھی ہوگی. ٹام کرن کے آنے کی وجہ سے بھی نیا بال کر رہا ہے, تو اچھا کمبینیشن بالنگ میں بن گیا. بیٹنگ میں تھوڑا فخر اور لمبا جائے, عبداللہ شفیق تھوڑے اور رنز کرے, کیونکہ یہ پلیئر ایسے ہیں 100 کرنے والے ہیں, سنگل ہینڈلی میچ جتوانے والے ہیں. فخر نے تو کئی میچز جتوائے ہوئے, امپیکٹ پرفارمنس دکھاتا ہے. لاہور کے لیے آج کا فخر کے رنز کرنے بڑے ضروری ہیں. اس کے بعد اسلام آباد, نو ڈاؤٹ میں نے پہلے کہا, اس ٹیم یہ اس بار ٹرافی نہ اٹھائے پھر آنے والے ٹائم پہ بڑا مشکل ہو جائے گا, کیونکہ ٹیم نے پرفارم ایسا کیا اور 5 کے 5 جیسے میچ جیتے ہیں. ہر میچ میں 2-2 3-3 چینجنگ کرنے کے بعد آپ دیکھیں سب کو موقع دے رہے ہیں. کسی ٹائم بھی روٹیشن کر رہے ہیں کہ پلے آف میں کسی کی بھی ضرورت پڑ سکتی ہے, انجری ہو سکتی ہے. تو یہ ایک پروفیشنل ٹیم ہے. کل کا میچ تو 11 سے پہلے ختم ہو گیا تھا. 11 بجے دیکھیں کل کا میچ 11 سے پہلے ختم ہو گیا تھا, لیکن آپ دیکھیں نہیں رضوان کی میں بات اس لیے میں کرتا ہوں کہ یار آپ 17 اوور 44 بال صرف 1 چھکا 3 چوکے مارے ہیں. تو یہاں سے آپ اندازہ لگا لیں کہ ہمارا مائنڈ سیٹ کیا, ہم کھیلنے کیا جا رہے ہیں, ہم اچیو کیا کرنے جا رہے ہیں, ہم کیسے بڑی ٹیموں کو کمپیٹ کریں گے انٹرنیشنلی. اپنے جو ینگسٹر پلیئر ہیں ان کو میسج کیا دے رہے ہیں کہ یہ دے رہے ہیں کہ آپ ایسے کھیلو, اپنا کرو اور سائڈ پہ ہو جاؤ. یہ چیزیں پاکستان کی کرکٹ کے لیے بہتر نہیں ہے. بالنگ میں تو ابھی تک نظر آئے ہیں, جیسے فہیم اشرف کی بالنگ, وسیم جونیئر بھی بری بالنگ نہیں کر رہا, وہ بھی بڑی اچھی بالنگ کر رہا ہے. ساتھ میں کل اس نے خرم شہزاد نے بڑی اچھی بالنگ کی. فرسٹ کلاس ریگولر کھیلتا ہے, سیزن کھیلتا ہے, ریڈ بال کا بہترین بالر ہے. ایک سیزن پہلے ہائیسٹ وکٹ ٹیکر تھا, جس کی وجہ سے وہ ٹیسٹ کرکٹ میں آیا. تو ایک خواہش اب یہ ہے کہ کوئی ایک بیٹسمین, چاہے وہ ایکسپیرینس بیٹسمین ہو, رضوان ہو, افتخار ہو, عبداللہ شفیق ہو, فخر ہو, ایک سنگل ہینڈڈلی ایسی اننگز کھیل دے کہ ہم کہیں کہ واقعی PSL 2025 میں پاکستانی ایک پلیئر نے زبردست, بیٹر نے ایک زبردست اننگز کھیلی. جی, اور اس میں فخر تو خیر ٹائم اینڈ اگین کر بھی چکا ہے. ہم تو چاہتے ہیں کوئی اور کرے نا, کوئی ایسا پلیئر سامنے آئے. پشاور زلمی میں یا اسلام آباد میں سمت پشاور, وہاں سے شاید وہ کر دے. نہیں, وہ 4 میچ کھیل گیا ہوا ہے, اس نے کیا تو پاکستان ٹیم میں گیا نا, کہنے کی ضرورت ہی نہیں ہے. ابھی بھی پہلے میچ میں اس نے 40 کیا. یہی ڈیمانڈ ہے آج کل کی سلیکشن کی, آپ 40. مجھے تو حیرت ہو رہی ہے اس بات میں, 250 میں پاکستان ٹیم میں نام آ جاتا ہے. نہیں ہے 50 بھی نہیں ہے, 2 چھکے اچھے مار دیے ہیں نا, تو بس بات. حسن نواز کی 250, عبداللہ شفیق ہے, حیدر علی ہے, حیدر علی اچھا کھیل رہا ہے. اس ٹائپ کے کسی بھی ایک پلیئر کی اچھی اننگز آ گئی نا تو ہم کہیں گے کہ ہمایوں بن یوسف بھی ہے. دیکھیں آپ دیکھیں صرف نام نہیں, حیدر علی کا آپ یہ دیکھیں, اسلام آباد اچھا کھیل رہی ہے, لیکن یہاں پہ یہ بھی دیکھنا چاہیے حیدر علی سے پہلے نواز بیٹنگ کرنے آ رہا ہے. یار یہ کیسے ہو سکتا ہے کہ آپ کا اسپیشلسٹ بیٹسمین ہے وہ 6 پہ آ رہا ہے اور نواز 4 پہ آ رہا ہے. یہ چیزیں میرے خیال سے ایکسیپٹیبل نہیں ہے. اور دوسرا میرا بار بار کہہ رہا ہوں, PSL کی مینجمنٹ کو, فرنچائز کو بات کرنی چاہیے. یہ باؤنڈری جو رکھی ہوئی ہے نا 60 میٹر کی گیٹھی جڈی, تھوڑا یا وڈا کر لینا. اچھا, ایک طرف ہم کہتے ہیں کہ ہمارے بال نہیں پڑتے, یہ زیادتی ہے بالرز کے, چھوٹی باؤنڈری نہیں ہو رہا نا انٹرنیشنلی. ہمیں پچ کی وجہ سے, یہی تو چیلنج ہے, یہ پچ کی وجہ سے لاہور میں جو ہو رہا ہے 10 سال سے کیا پچ جیسے آپ یہ دیکھ لو نا کہ پیچھے کتنے رنز بن رہے ہیں. نہیں باسط بھائی, آپ جو ابھی ایجوں پہ چھکے لگتے ہیں ہاں تو چھوٹا گراؤنڈ ہے نا, تو وہ باؤنڈری چھوٹی کی ہے نا. اگر پچ سلو ہوگی تو
کبھی بھی پیچھے چھکا نہیں لگے گا, سامنے لگے گا. تو وہی میں اس باؤنس کی وجہ سے کہہ رہا ہوں. آپ بولرز کو بھی تھوڑا مارجن دیں, بیٹسمینوں کو مل رہا ہے. میں 6-7 سال سے کہہ رہا ہوں 65-60 میٹر کی باؤنڈری نہیں نہیں ہے, ایٹ لیسٹ آپ کو 70-75 میٹر کی کرنی پڑے گی. دیکھو طریقہ پتا کیا, آپ کو اپنی کرکٹ اچھی کرنے کے لیے, اسپنرز پروڈیوس کرنے کے لیے آپ کو باؤنڈری بنانی چاہیے 80 یارڈ کی, کہ اسپنر فلائٹ سے بال کرے, مارو چھکا, جو پراپر شاٹ ہوگا نا صرف وہ چھکا جائے گا, ورنہ مسٹ جو ہے وہ آؤٹ ہوگا. میں آپ کو اب چلے پہلے سیزن کی بات بتا دیتا ہوں. دبئی میں ہوا تھا, ہائی سکورنگ نہیں نہ ہو رہا تھا, بریک ہو رہا تھا, 120-130 والے 150 تو میچ وننگ ہوتا تھا. یہی گراؤنڈ مین تھا جو پچز بنا کے دیتا تھا. تو پی سی بی نے پوچھا کہ پچز ایسی بنا کے دے ہائی سکورنگ ہو اسکور. ان کی یہ جو کیا نام ہے ٹونی کی باتوں, اس نے پتا کیا کہ آپ اسکور دیکھنا چاہ رہے ہیں نا, باؤنڈری چھوٹی کر دیں. یہ اس وقت سے ایسے ہو رہا ہے, یہ ہماری للیکی ہے, یہ ہمارے وہ بندے ہیں جو پاکستان کی کرکٹ چلا رہے. گراؤنڈ مین نے کہا ہے باؤنڈری چھوٹی کر لو, وکٹ اچھی بنانے کے بجائے, پچ اچھی بنانے کے بجائے باؤنڈری چھوٹی کر لے, انٹرٹین ہوگی. تو آپ اندازہ لگا لیں یہ کرکٹ اوپر لے کے جائیں گے. ان پچز پہ اگر باؤنڈری چھوٹی ہو گئی تو یہ 90 رن بھی نہیں بنیں گے. پہلے پچز تو بہتر ہو نا. پچز بہتر ہے یار, ایک آدھے میچ میں ہر لیگ میں ہوتا ہے. نہیں کیوں کرنے ہیں یہ لاہور والی پچ, مجھے ایک بات بتائیں, لاہور والی یہ کل والی پچ پہ کیا پرابلم تھی؟ تھوڑا سا باؤنس تھا اور پیس تھا. سوئنگ نیا بال تو سیمنٹ پہ بھی ہوتا ہے, سیم نیا بال خرم پہ ہوا, سیم ہوا. دیکھیں سیم ہوا مشکل ہے. لیکن کوئٹہ اس کے ملتان کے 4-5 بیٹسمین اپنی غلطی سے آؤٹ ہوئے ہیں. وہ ایک گیندیں اچھی پڑی ہیں, آپ ایڈجسٹ کرتے نا. آپ اگر آپ کو پرابلم ہے باؤنس سے, آپ کو آپ ایڈجسٹ کرتے ہیں. نجیب, پاکستان ٹیم کے جو حال ہے نا, اب یہ جو پی ایس ایل میں جو بیٹسمین شپ نظر آ رہی نا, گورو کے علاوہ آپ کو اپنا ٹیلنٹ اس سے نظر آ جائے گا کہ آپ کے ملک میں ٹیلنٹ ہے کیا. نظر آ گیا ہے نا, پتا چل گیا نا. اس کے بعد بھی اگر ہم یہ سوچیں کہ ہم آسٹریلیا سے فائٹ کریں گے, انگلینڈ سے فائٹ کریں گے, نیوزی لینڈ سے فائٹ کریں گے, تو یہ جھوٹ ہے. ہم اپنی عوام کو جھوٹ نہیں بتانا چاہتے, چاہے پی سی بی والے بتانا چاہے بتا دیں. بالکل صحیح بات ہے. آپ کو پراپر وے میں 2-3 سال انویسٹمنٹ کرنی پڑے گی, 100% انڈر 23 کی ٹیم بنانی پڑے گی. نہیں بنائے تو وہ جو بولتے سب اچھا. سب سے پہلے تو انڈر 23 ٹیم بنائیں, اے ٹیم کے ٹورز ہوں, انڈر 19 کے ٹور ہوں. آپ کے سال میں 2 ٹور انڈر 19 اے ٹیم کے ہونے چاہیے, اور ہونے بھی چاہیے. نیوزی لینڈ, ساؤتھ افریقہ, آسٹریلیا جا کے ڈارون میں نہ کھلائیں. نہیں, وہاں پہ ایک کلب کی ٹیموں کا ٹورنامنٹ کھلا کے, یہاں پہ پتہ نہیں کیا سمجھتے ہیں ہم نے کتنی بڑی اچیومنٹ, وہاں سے بھی ہار کے آ جاتے ہیں. اب اندازہ لگا لے تو یہ کیسے بہتری آئے گی. تو یہ دوسری ٹیمیں جو ساؤتھ افریقہ جاتی ہے کامی, ہاں جی, آسٹریلیا جاتی ہے, ہمارے یہاں پہ کیسے بچے آ رہے ہیں اوپر یار. نہ ڈومیسٹک کی طرف دھیان ہے, نہ اے ٹیم کے ٹورز, انڈر 19 کے, انڈر 17, انڈر 15 کھیل رہی ہوتی ہے. میں معافی چاہتا ہوں شاہد بھائی سے, پہلے آپ کو پتا ہے پاکستان کرکٹ بورڈ میں لوگوں کا کیا کانسیپٹ ہے؟ بس ہم باس بولتے رہیں اور ہماری پروموشن ہوتی رہے. اب کس کو باس بولنا, سمجھدار ہیں. ہاں ظاہر ہے. اور انکریمنٹ بھی لگتے رہتے ہیں, انکریمنٹ اتنے زبردست ہوتے ہیں. نہیں, ہمیں اپنے اے ٹیم ٹورز بہتر کرنے پڑیں گے. ابھی نیوزی لینڈ کی اے ٹیم محمد عباس جو پاکستان کے خلاف کھیلا تھا, اس کے ساتھ لے کے جا رہے ہیں بنگلہ دیش. بنگلہ دیش کی ٹیم کو کتنا فائدہ ہوگا کہ نیوزی لینڈ کی ٹاپ براس آ رہی ہے ہمارے یہاں T20 انٹرنیشنل کھیلنے, اور وہ T20 کھیلنے, وہ پھر ان کا ایکسپیرینس ان کو T20 ورلڈ کپ میں کام آئے گا. ابھی بنگلہ دیش کی ٹیم آ رہی ہے, 5 T20 کھیلیں گے, تو ہمیں اپنی جتنی بھی تیاریاں ہیں, ہماری ٹیم کتنے پانی میں, اس سیریز سے پتہ چلے گا. پانی کے ہمارے تو 2-3 لڑکوں کی چھٹی کر دی, رضوان کی, بابر کی چھٹی کر دی ہے. ابھی آپ کو پتہ چلے گا کہ میں آپ کو ایک بات بتاؤں, یہ ٹورز آپ کے ہوتے ہیں نا, ٹورز آپ کے ہوتے تو یہ بنگلہ دیش, آئی لینڈ آتی نا, تو ہماری اے ٹیم کھیل رہی ہوتی, کھیلنا یہی چاہیے, یہی کھیلنی چاہیے. اب ہمیں لالے پڑے ہوئے ہیں کہ کس کو رکھے, جیتنا بھی ہے. اچھا, اس کی وجہ کیوں ہے؟ سلیکٹرز نے اپنی جاب بچانی ہے. اگر بنگلہ دیش سے ہار جائے گی تو وہ بھی, سر ہر کوئی اس ملک میں ہارنے سے ڈرتا ہے. ہر کسی کو ہار کا ایسا خوف ہے. یہ 5 میچوں کی سیریز پاکستان کے لیے آسان نہیں ہوگی. بنگلہ دیش کی ٹیم بس وہی بات آ گئی نا جو میں ہمارا اتنا بڑا ایشو بن گیا ہے کہ ہم اس کے لیے اب کوئی چینج نہیں کرتے, کوئی فیوچر کی پلاننگ نہیں. یہ جو پلان ہوا ہے نا پچھلے 4-5 سالوں میں کہ کسی کو آنے مت دو, کسی کو جگہ مت دو, تو یہ وہ سائیڈ افیکٹ ہیں. اس وقت تو کوئی سوچتا نہیں تھا. اب انڈیا زمبابوے میں کھیل رہی ہے,
18 के 18 प्लेयर नए गए हैं जिम्बाब्वे के साथ खेलने के लिए. अब अंदाजा लगा ले, वो वर्ल्ड चैंपियन बन गए. हमारी फुल टीम खेल रही होती है, हमारी फुल टीम खेल रही है, भी अपनी बी टीम और सी फिर टीम भी हम लोग अच्छा नहीं कर रहे होते हैं. और बी टीम सी टीम हम एक्सेप्ट करते हैं, हम एक्सेप्ट करते हैं. लेकिन इसमें जो हम आते हैं ना, जो चेयरमैन साहब आते हैं और इतने बंदे ला के स्टेडियम दिखा रहे होते हैं, तस्वीरें बना रहे होते हैं, खुदाया ये खत्म करके क्रिकेट की तरफ अब आ जाए. बन गए स्टेडियम, अब प्लानिंग दें कि भाई क्रिकेट कैसे ऊपर जानी है. तस्वीरें प्रेस कॉन्फ्रेंस करके बातें करके नहीं हमने ऊपर जाना है, वो भी कर ले, लेकिन कुछ नजर भी तो आए ना कि अच्छा हुआ है. ठीक है, यहाँ लेते हैं एक ब्रेक, डिस्कशन को आगे बढ़ाएंगे, हमारे साथ रहिए. Glad to have you back once again to our special transmission. ब्रेक पे जाने से पहले बात हो रही थी कि पाकिस्तानी प्लेयर्स अच्छा करते हैं तो खुशी होती है. लीग का असल मकसद ये होता है, एक ऐसा प्लेयर है जो विद द बॉल विद द बैट काफी अच्छी परफॉर्मेंस दिखाई है. खुशदिल शाह इस वक्त, खुशदिल हमारे साथ हैं, उनसे बात करते हैं. खुशदिल, वक्त देने का बहुत बहुत शुक्रिया. कराची के मरहले के बाद अब लाहौर, पिंडी और मुल्तान में मैचेस हैं. कंडीशन वहाँ कितनी मुख्तलिफ है, क्या कहेंगे? यार अगर देखा जाए तो वो काफ़ी मुख्तलिफ है, क्योंकि पाकिस्तान में हम 15-20 साल से ही क्रिकेट खेल रहे हैं और कराची की जो विकेटें है वो काफ़ी डिफरेंट होती है, क्योंकि उधर गर्मी भी पड़ती है और ब्रेक विकेटें आपको मिलती है, तो थोड़ा सा मुश्किल होता है. बैट्समैन स्ट्रगल करते हैं और एज ए स्पिनर थोड़ा सा ईजी होता है स्पिनर के लिए. लेकिन इधर जो है ना, आपने हर चीज़ जो है ना एक डिसिप्लिन के साथ करना पड़ता है. तो कोशिश ये होती है इधर वाले के मतलब हमारे मैचेस जिस टीम के साथ भी हो एज ए फैन और एज ए क्राउड के लिए बहुत अच्छा देखने को मिलेगा, क्योंकि इधर दोनों टीमें फिर अच्छा खेलेगी और जो अपने जज्बात पे काबू कर लेगी तो वो टीम जीत जाएगी. पेशावर के खिलाफ बाबर आजम की विकेट आपने ली, 9 इनिंग्स में 3 बार आउट कर चुके हैं. उनके खिलाफ जो ये कामयाबी मिल रही है, इसकी कोई खास वजह है? देखो, इनके साथ मैं पाकिस्तान टीम में भी रहता हूँ और उनको बॉलिंग करता हूँ, तो वो थोड़ा सा स्ट्रगल करते हैं लेफ्ट आर्म स्पिनर पे, और बस मेरी यही कोशिश होती है कि इनको जितना मैं डिसिप्लिन के साथ बॉलिंग करो इतना मेरे लिए और मेरी टीम के लिए अच्छा है. और कोशिश ये होती है कि क्योंकि बाबर की विकेट मेन विकेट है और जिस तरह हमसे मैच दूर लेके जा रहा था बाबर, क्योंकि उस टाइम 43 रन पे खेल रहा था, तो अगर ऐसा बैट्समैन जो दुनिया मान रही है और ऐसा बैट्समैन जो सेट खेल के लग रहा हो, तो ये फिर आपसे मैच बहुत दूर लेके जाता है. तो बस उस टाइम मेरी ये कोशिश होती है कि 1-2 ओवर में इसको अंदर आउट कर लेंगे, वरना हमारे लिए मैच बहुत फेल हो जाएगी. खुशदिल, आप विकेटें भी ले रहे हैं, रन्स भी बना रहे हैं, तो ये परफॉर्मेंस बड़ी अच्छी जा रही है, इसकी कोई खास वजह है? पाकिस्तान के लेजेंड है, उन्होंने बहुत काम किया है, सकलेन भाई, मुश्ताक भाई और जो हमारे लोकल है वो भी उन्होंने काफ़ी काम किया मेरे साथ, और मैं भी सीखने की कोशिश करता हूँ, क्योंकि मैं जो टीम से ड्रॉप हुआ था और पिछले जो 2-3 साल मेरे गुजरे, मेरे एज ए लास्ट 2-3 ओवर के लिए मैं जाना जाता था बैटिंग के लिए कि बस लास्ट 2-3 ओवर का बैट्समैन है. तो फिर इसके साथ फिर मैंने यही स्टार्ट कर लिया कि मैंने बॉलिंग पे भी काम करना स्टार्ट कर लिया, और कोशिश ये होती थी कि मैं ऑलराउंडर अच्छी परफॉर्म दूँ, क्योंकि एक बैटर के लिए लास्ट 2 ओवर 3 ओवर बहुत मुश्किल होते हैं, तो वो फिर जो है ना डिजर्व नहीं करता टीम में कि ये किस तरह फिर खेले और आगे फ्यूचर क्या बने. लेकिन फिर यही मेरी कोशिश होती थी कि मैं एज ए ऑलराउंडर अच्छा करने की कोशिश करूं, तो मेरे लिए जो मुश्किल कुछ चीज़ें हैं वो आसान हो जाएगी. तो फिर एज ए बॉलर भी स्टार्ट करना हो गया और काफ़ी मेहनत भी की बॉलिंग पे. डेविड वार्नर की कप्तानी में खेलने का तजुर्बा कैसा जा रहा है? देखो, मैनेजमेंट के साथ जो फ्रेंचाइज मेरी फास्ट ईयर है, मैं पहली दफ़ा इधर खेल रहा हूँ फ्रेंचाइज में, लेकिन ये जो मैनेजमेंट है ये मुल्तान में भी रही मेरे साथ 3-4 साल. तो मैनेजमेंट के साथ तो ऐसा है जैसे एक फैमिली में बांधा रह रहा हूँ, और मैनेजमेंट का रिजल्ट भी देख ले कि मुल्तान में भी किस तरह रिजल्ट दे रहा था मैनेजमेंट, और अभी भी माशाल्लाह जो है ना मुझे तो खुद एज ए फैमिली की तरह लग रही है हमारी अपनी मैनेजमेंट, और अच्छा फील कर रहा हूँ इनके सामने, और मैं काफ़ी इंजॉय कर रहा हूँ, क्योंकि वो मेरे नेचर उसको पता है और उसकी नेचर मुझे पता है, तो मैनेज हो जाता है, और जब मैनेज होता है तो बंदा इंजॉय भी करता है. ठीक है, बहुत बहुत शुक्रिया वक्त देने के लिए. खुशदिल शाह हमारे साथ थे और कुछ परफॉर्मेंसेस दिखी हैं
لیکن کنسسٹنسی مزید چاہیے. ایک دن اچھا ایک دن برا, یہ والی چیز جو کراچی کنگ میں آ رہی ہے نا, اس کو تھوڑا سا کنٹرول. میں تو ایک ہی جملہ کہوں گا, او ہو ہمیں تو ذہن ہی نہیں گیا ہمارا. خوش دل نے ملتان چھوڑی تو ملتان کی پرفارمنس خراب ہوئی ہے نا, اس طرف تو دھیان ہی نہیں دیا. دیکھیں ملتان نے باسط بھائی نے بڑا زبردست کہا, اور خوش دل نے بھی, انہوں نے اپنے کی پلیئر 5 سے 6 پلیئر چھوڑے ہیں, جن کی وجہ سے آپ دیکھیں کہ وہ فائنل میں کوالیفائی کر رہے تھے, بڑا ایزیلی جیت رہے تھے. عباس, محمد علی, خوش دل شاہ, اور بھی میرے خیال سے فن پہلے ملتان میں ہی کھیلتا تھا. آپ دیکھیں کہ تھوڑا سا ان کو پیشنس رکھنا چاہیے تھا, یہ انویسٹمنٹ کی ہوئی تھی تو چھوڑنا نہیں چاہیے تھا. یہ میچ ونرز تھے, ان کو کنٹینیو رکھتے تو میرے خیال سے یہ کمبینیشن ایسا نہیں ہونا تھا جو اس سال ملتان کی ٹیم پرفارمنس دے رہی ہے. ایسے خوش دل کے جانے سے فرق پڑا, خوش دل کی بالنگ میں بہت ان کو فائدہ دے رہا تھا. انہوں نے لیا اس کی ریپلیس کامران غلام کو. میں بریس ویل نہیں بولوں گا, کامران غلام کو لیا, کیوں اس سے بال نہیں کرائی. ٹھیک ہے شاہد صاحب, ولیمسن جو ہے وہ اب ہمیں ایکشن میں دکھائی دیں گے, اور یہ بڑا امپورٹنٹ ہے. کمبینیشن کا ابھی تک تو یہی رپورٹس ہے کہ میچ کھیل رہے ہیں, تو مجھے یہ بتائیے کہ کیا آپ کو لگ رہا ہے ان کے آنے سے کتنا فرق پڑے گا؟ اسٹیبلٹی دیتا ہے وہ ایک ہارڈ ہٹنگ بیٹسمین نہیں ہے کہ آپ اس سے یہ ایکسپیکٹ کریں کہ وہ 30 بالوں میں 80 یا 90 رنز بنا دے گا. لیکن اگر وکٹیں گر رہی ہوں جیسے کل ملتان سلطان کی گر رہی تھی, تو ولیمسن وہ رائٹ بیٹر ہے جو کسی بھی اننگز کو ریپیئر کر سکتا ہے, کسی بھی اننگز کو ریوائیو کر سکتا ہے, وہ اس کی کوالٹی. بالکل صحیح. ولیمسن کا خود کا کیا کہنا ہے, آئیے آپ کو وہ دکھاتے ہیں. میں ایل سی سی گراؤنڈ میں موجود ہوں. یہاں پر آج کراچی کنگز نے دوسرے روز شدید گرمی میں پریکٹس کی ہے, کیونکہ انہوں نے ملتان سلطان کے خلاف گرمی میں میچ کھیلنا ہے. اس وقت ہمارے پاس سٹار پلیئر کین ولیمسن موجود ہیں, ان سے بات کرتے ہیں. کین, تھینک یو ویری مچ, ویلکم ٹو پاکستان اینڈ لاہور. You are playing first time the PSL. What are your hopes? Yeah, I mean, it's great to be here and experience the PSL after sort of seeing it from afar for so many years, and heard a lot of really, really good things. And, being here now, you see the quality and the depth of quality here. So it's great to be a part of it. And as a team, Karachi Kings, we're just over halfway through the competition. We've got a strong team that's looking to keep improving, so hopefully we can do that in the remaining matches. Just have to see that the team largely has been playing really well, and to be honest, for probably 75% of the last game we were right on top, and there are areas that we want to improve on from that game, and those conversations have been had. So hopefully we can go out, put together a strong performance. My role, it's just about adding value wherever I can, and like I say, it's really nice to be here. کین ولیمسن ہمارے ساتھ موجود تھے. ان کا یہی کہنا تھا کہ کراچی کنگز کی ٹیم جو ہے وہ اچھا پرفارم کر رہی ہے, اور وہ پہلی دفعہ PSL کھیل رہے ہیں, اور انہیں خوشی ہے یہاں پر آ کر کھیلنے کے لیے. جی جسٹ اے ریمائنڈر کہ ملتان سلطان اور کراچی کنگ کا مقابلہ کل لاہور میں دن کا میچ ہے, 3:30 بجے ہوگا. ویری امپورٹنٹ گیم, بیکاز ملتان جو ہے وہ کہیں ہماری پارٹی خراب نہ کر دے جاتے جاتے. کراچی کے لیے میچ جیتنا بہت ضروری ہے. کیوں شاہد بھائی؟ بالکل, اب تو ظاہر ہے وہ والا فیز آ گیا ہے اس لیگ میں کہ ہر ٹیم کو اپنی جیت کا ایک وہ ہوگا کہ جیت آگے ہوگی تو ہم آگے پلے آف میں جائیں گے. اور کراچی کنگز کو بھی ظاہر مڈل آف دا ٹیبل ہے, ملتان سلطان کو ہم سے زیادہ ہوگی کہ یہ میچ ہار گئے تو وہ باہر ہو جائیں گے. بالکل ٹھیک ہے. اسلام آباد یونائیٹڈ اور لاہور قلندر کے مقابلے کے فائنل تھاٹس لے لیتے ہیں, اور اس سے پہلے کہ پریڈکشن لوں سب کی. ہیڈ ٹو ہیڈ مقابلے دونوں ٹیموں کے درمیان 20 ہوئے ہیں. 11 اسلام آباد یونائیٹڈ جیتا ہے, 9 لاہور قلندر. تو اٹس لائک آلموسٹ دا سیم, کوئی زیادہ ایسا بڑا ڈفرینس نہیں ہے. کامران کیا لگتا ہے؟ دیکھیں آن پیپر دیکھا جائے, فارم کو دیکھا جائے, اسلام آباد بڑا زبردست کھیل رہی ہے, 5 میچ جیتے ہوئے, کانفیڈنس بڑا ہائی ہے. ریسٹ کے بعد آ رہے ہیں. لاہور قلندر نے بھی لاسٹ میچ جیسے جیتے ہیں, کانفیڈنس گین کیا. مجھے لگ رہا ہے کہ بڑا اچھا میچ ہونا چاہیے, 2 بیسٹ ٹیمیں کھیل رہی ہیں. ٹھیک ہے باسط بھائی, جو ٹاس جیتے وہی میچ جیتے گا. نہیں لیکن کیا لگتا ہے؟ میں نے رات ویسے بولا ہے لاہور, لیکن اسلام آباد کو جیتنا چاہیے بھائی. لاہور جیتے گا تو کراچی کو پرابلم ہو جائے گی. لاہور جیتے گا کراچی کو پرابلم ہو جائے گی. آپ کیا کہہ رہے ہیں؟ اسلام آباد کراچی اپنا میچ جیتے, ملتان سلطان سے کراچی کو کیا پرابلم؟ انہوں نے ٹاس کا ہے. اچھا ٹھیک ہے, دونوں سائڈوں پہ آئی بھی نہیں لگی. آئی ول گو وتھ اسلام آباد. مجھے لگتا ہے بڑی زبردست سائیڈ ہے, بڑا اچھا بیلنس ہے, تو دیکھتے ہیں. امید یہی ہے کہ لاہور پہلے بالنگ کرے. یار میں نے تو بتایا نہیں, آپ نے مجھ سے تو پوچھا. لاہور بولا آپ نے, کس نے کہا؟ ابھی بولا آپ نے صرف پوچھا کہ فلسفیانہ بات. اچھا بتا دیں لاہور. فی الحال ہماری ٹرانسمیشن میں بس نہیں. دیجیے اپنے میزبان نجیب الحسین کو اجازت. اپنا بہت خیال رکھیے. اللہ حافظ.